ملنے والی ہے. وہ دو زندگیوں کے قائل ہیں, ایک دنیاوی زندگی دوسری اخروی زندگی. ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ تو اہل دین و دیانت کہتے ہیں دنیا کی زندگی عارضی ہے اور بعد میں جو ملنے والی زندگی ہے وہ دائمی ہے. یہ چند روزہ ہے وہ ابدی ہے. اس زندگی کے بعد موت کا کھٹکا لگا ہوا ہے اور مرنے کے بعد وہ زندگی ملنے والی ہے جس کے بعد موت کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. اسی بنا پر ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا, خدا بندہ تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا, یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی. لہذا یہاں تو اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. لہذا یہ چند روزہ زندگی ہے. یہاں کوئی امیر ہے اس کی عمارت ہمیشہ نہیں رہے گی, کوئی فقیر ہے اس کا فقر و فاقہ ہمیشہ نہیں رہے گا, کوئی شاہ ہے شاہی ہمیشہ نہیں رہے گی, کوئی گدا ہے تو گدائی ہمیشہ نہیں رہے گی, کوئی صحت مند ہے تو صحت ہمیشہ ساتھ نہیں دے گی, کوئی بیمار ہے تو بیماری ساتھ نہیں دے گی. یہ چار دن کی زندگی ہے, کسی نہ کسی طرح کٹ جائے گی گزر جائے گی. اس واسطے اہل دین و دیانت کی توجہ کا مرکز آخرت والی زندگی ہے کہ اللہ کرے وہ دائمی ابدی زندگی سنور جائے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. اب جو لا مذہب ہیں لا دین ہیں ان کی مہد سے لے کر لحد تک, پنگھوڑے سے لے کر قبر کے کنارے تک ان کی کوشش ہوتی ہے کہ دنیا کی زندگی سنور جائے, دنیا کی زندگی سدھر جائے, عیش و عشرت کے ساتھ دن کٹ جائیں, روٹی بھی ملے بوٹی بھی ملے, کپڑا بھی اچھا مکان بھی اچھا سواری بھی اچھی. کیوں کہ یہ چار دن کی زندگی ہے. وہ کہتے ہیں بس عیش و عشرت سے گزر جائے تو بندہ کامیاب بھی ہے کامران بھی ہے. لیکن اہل دین و دیانت جو ہیں ان کی توجہ کا مرکز دنیا نہیں ہوتی آخرت ہوتی ہے. ایک دفعہ ایک متوقع لباسی نے جو مشہور دشمن اہل بیت گزرا ہے, اس نے ایک سید زادہ اس کے دربار میں گیا اور سید زادے سے اس نے تنزن کہا, یبن الحسین, اے حسین کے بیٹے کیسے دن گزر رہے ہیں؟ کیونکہ یہ وہ ظالم تھا جو سادات بنی ہاشم کو قتل کرا دیتا, ان کو قتل کرا کے ان کے گارے بنواتا, پھر شہروں کی دیوازیں کھڑی کرتا, کبھی دیواروں میں چنواتا. تو لہذا اس دور میں سید کہلانا ناقابل معافی جرم تھا. تو جناب حسین ابن علی کے اس بیٹے نے جس کے جسم میں حسین ابن علی کا خون گردش کر رہا تھا, اس نے ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے, کیونکہ اس نے پتا تھا کہ زیادہ سے زیادہ مجھے قتل ہی کرائے گا اور تو کچھ نہیں کر سکتا, تو اس نے کہا, اے متوکل, دنیا کے چند روزہ اقتدار کے نشے میں بدمست نہ ہو جا, یاد رکھ نہ تیرا اقتدار ہمیشہ رہے گا نہ ہماری محرومیاں ہمیشہ رہیں گی, نہ تیرا مال و دولت ہمیشہ رہیں گے, نہ ہماری غربت ہمیشہ رہے گی, نہ تیری شان و شکو ہمیشہ رہے گی, نہ ہماری بے کسی اور بے بسی ہمیشہ رہے گی. نے لہذا چار دن کی بات ہے, وہ دن آنے والا ہے, تو اپنے ظلم و جور کی گٹھڑی سر پہ اٹھا کے, ہم اپنی مظلومیت کا دامن تھام کے, احکم الحاکمین اور رب العالمین کی سرکار میں پہنچ جائیں گے. اس دن پتا چلے گا کہ نفع میں کون تھا اور گھاٹے میں کون تھا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا علی, نعرہ صلوات, اللہم صل علی محمد و آل محمد.
لہذا وہ چونکہ آخرت کے قائل نہیں، ان کی توجہ آخرت پر نہیں، وہ کہتے ہیں بس مر کے مٹ جائیں گے، پھر اس کو سنوارنا کیسے، سدھارنا کیسے، لہذا وہ دنیا سنوارنے میں لگے ہوئے ہیں، اور اہل دین و دیانت زیادہ توجہ کا مرکز ان کی آخرت ہوتی ہے، تے دنیا کو بھی وہ بھولاتے نہیں، اپنا حصہ ضرور پاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خالق نے فرمایا کہ جب اہل اسلام اہل ایمان میری بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں تو نہ صرف دنیا مانگتے ہیں، نہ صرف آخرت مانگتے ہیں، بلکہ دعا یوں مانگتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی حسنا عطا کر، ہمیں آخرت میں بھی حسنا عطا کر، اور جہنم کے عذاب سے ہمیں بچا۔ اقلیم امامت کے چھٹے تاجدار سادے کے آل محمد سے کسی نے پوچھا، مولا مومن جو یہ دعا مانگتے ہیں جیسا کہ قرآن خبر دے رہا ہے، تو وہ دنیا کا حسنا کیا ہے اور آخرت کا حسنا کیا ہے اور جہنم سے بچنا کیا ہے؟ معصوم نے فرمایا دنیا کا حسنا یہ ہے کہ مومن اللہ کی بارگاہ میں التجا کرتا ہے، اے اللہ اتنی روزی مجھے اپنی بارگاہ سے عطا فرما کہ مجھے کسی بندے کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، اپنے خزانے غیبی سے مجھے اتنا دے کہ میں اور میرے بچے عزت کے ساتھ وقت گزار سکیں، کسی کے سامنے یا کسی چوراہے میں کھڑے ہو کر یہ نہ کہنا پڑے جی دے جا سخیہ راہ خدا، کیونکہ مولا علی فرماتے ہیں ہمارے حبدار وہ غیرت مند ہوتے ہیں، وہ بھوکا مرنا گوارا کر سکتے ہیں پر بندوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا گوارا نہیں کر سکتے۔ لہذا یا اللہ ہمیں دنیا میں بقدر ضرورت روزی عطا فرما، اور آخرت کا حسنا کیا ہے؟ مرنے کے بعد ہمیں جاگیر جنت کا پٹا عطا فرما، ہمیں جاگیر جنت عطا فرما، یہ ہے آخرت کا حسنا۔ تے پھر دنیا اور آخرت کی زندگی اس وقت خوشگوار ہوگی کہ ہمیں جہنم سے برات کا پروانہ بھی عطا فرما کہ تم جہنم کی آگ سے آزاد ہو، جنت تمہارے لیے مباح ہے، تے دنیا میں روزی بقدر ضرورت موجود ہے۔ خوش قسمت ہے وہ بندہ کہ جس کو دنیا کی زندگی میں روزی بقدر ضرورت مل جائے، مرنے کے بعد جاگیر جنت کا پٹا مل جائے اور جہنم سے آزادی کا پروانہ مل جائے۔ ذالک هو الفوز العظیم، اس سے بڑھ کر کائنات میں کوئی کامیابی نہیں ہے۔ صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اب ذرا آگے بڑھیں، اب دیکھنا یہ ہے، ایک میں بات وہ کروں گا جو آپ مجھ سے بھی بہتر جانتے ہیں، تو ایک وہ عرض کروں گا جو میں آپ سے بہتر جانتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ دنیا کی زندگی کو سنوارنے کا طریقہ کیا ہے، کہ عاقبت کو سدھارنے کا طریقہ کیا ہے۔ دو زندگیاں ہیں، یہ عارضی ہے وہ دائمی ہے، یہ چند روزہ ہے وہ ہمیشہ والی ہے، پر دنیا کی زندگی کو سنوارنے کا طریقہ کیا ہے اور عاقبت کو سدھارنے کا سلیقہ کیا ہے؟ تو میں عرض کروں گا جہاں تک دنیا کی زندگی کو سنوارنے کا تعلق ہے تو آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، سیاستدان بھی جانتے ہیں، اہل مذاہب بھی جانتے ہیں، دنیا دار بھی جانتے ہیں، دیندار بھی جانتے ہیں کہ دنیا کی زندگی کی رونق روٹی کپڑا اور مکان، یہی ہمارے سیاستدانوں کا نعرہ ہے کہ آج انہی کی حکومت ہے، لیکن جو حشر عوام کا ہو رہا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر، بڑا پرانا نعرہ ہے، ہمیں ووٹ دو ہم آپ کو روٹی دیں گے، کپڑا دیں گے، مکان دیں گے، ہم کہتے ہیں ہمارا ایمان بھی لے جاؤ پر روٹی کپڑا مکان دے جاؤ۔
لیکن چلتا ہوں تھوڑی دور ہر ایک تیز رو کے ساتھ، پہچانتا نہیں ہوں ابھی راہ بھر کو میں۔ لہذا ہم چاہتے ہیں کوئی مولوی ہے، کوئی ذاکر ہے، مبلغ ہے یا واعظ ہے، تاجر ہے، کسان ہے، ذمہ دار ہے، لینڈ لارڈ ہے، ملازم ہے، سب کی ملازمت اور کاروبار کا آخری مقصد یہ ہے کہ اچھی روٹی ملے، اچھا کپڑا ملے اور اچھا مکان، یہ ہے کچھ اور۔ آدمی روکھی پھیکی بھی کھا سکتا ہے، لیکن ہر بندہ چاہتا ہے پراٹھا ہو، پھر ساتھ اس کے سالن بھی اچھا ہو، مرغ ہو، بٹیر ہو، حلوہ ہو، جلوہ ہو، پلاؤ ہو، وغیرہ وغیرہ۔ مکان کچے میں بھی رہ سکتے ہیں، ہر بندہ چاہتے ہیں کوٹھی ہو، کوٹھی 10 مرلے کے بھی ہو سکتی ہے، ہر بندہ چاہتے ہیں 8 کنال کی کم از کم کوٹھی ہو۔ پھر اس کے بعد سواری، گدھے پہ بھی آدمی سوار ہو سکتا ہے، گھوڑے پہ بھی، اونٹ پہ بھی، ہر بندہ چاہتا ہے کار ہو، کار سے بڑے تو کہتے ہیں ہوائی جہاز ہو، پھر اگر وہ بھی مل جائے تو کہتے ہیں موت ہو۔ صلوات پڑھو محمد والے محمد پر جی۔ تو لہذا دنیا کی زندگی کے ٹھاٹ باٹ، روٹی کپڑا اور مکان، یہی ضرور بنیادی ضروریات ہیں، ہر بندہ ان کے حاصل کرنے میں جتا ہوا ہے، نہ کوئی سردی دیکھتا ہے، نہ کوئی گرمی دیکھتا ہے، نہ کوئی رات دیکھتا ہے، نہ کوئی دن دیکھتا ہے۔ دکانیں آج حکومت کہتی 8 بجے بند کرو، تاجر کہتے 9 بجے کریں گے، 1 گھنٹہ اور بھی 4 پیسے کمات۔ تو لہذا یہ ساری دنیا دنیا کی زندگی سنوارنے میں لگی ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عاقبت والی، آخرت والی زندگی سدھارنے کا طریقہ کار کیا ہے، یہ دین بتاتا ہے، یہ مذہب بتاتے ہیں، مذہب بتاتا ہے، وہ دنیا کے جو ہیں ماشاءاللہ سیاست مدار بتاتے ہیں، یہاں کی آخرت سنوارنے کے طریقے یا نبی بتاتے ہیں، یا رسول بتاتے ہیں، یا امام بتاتے ہیں۔ وہ آپ نے سن لیا کہ روٹی کپڑا مکان۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عاقبت والی زندگی، آخرت والی زندگی سنوارنے کا طریقہ کیا ہے۔ تو میرے دوستو، میرے عزیزو، جو کچھ مذہب کہتا ہے، جو کوئی دین کہتا ہے، جو کوئی دیانت کہتی ہے، جو کچھ اللہ کا قرآن کہتے ہے، تورات کہتی ہے، انجیل کہتی ہے، زبور کہتی ہے، وہ نہ روٹی کپڑا مکان نہیں، وہ یہ کہتی ہے کہ اگر عاقبت کو سنوارنا ہے، آخرت کو سدھارنا ہے، تو 2 کے 2 کام کر لو، جنت کا پٹا کہیں جائے گا نہیں، اور جہنم کی آگ کا کوئی شعلہ تمہارے قریب آئے گا نہیں۔ وہ 2 کام کیا ہیں؟ 1 کام کا نام ایمان ہے، تے دوسرے کام کا نام نیک کام ہے۔ جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد، پر طبیعت ادھر نہیں آتی۔ ایمان بڑی اچھی چیز ہے، پر مومن بننے کے لیے بہت ساری چیزوں کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ فلانی زمین جو میرے بابے نے فلانے سے غصب کی تھی، وہ مجھے واپس کرنی پڑے گی۔ وہ کوٹھی جو میں نے حرام کی کمائی سے بنوائی ہے، وہ پیسے واپس کرنے، کوچی بیچنی پڑے گی تو پیسے واپس کر مالکوں کو کرنے پڑیں گے۔ یہ جو کچھ میں نے موٹر کاریں خریدی ہیں، یہ ساری حرام کی کمائی سے، رشوت لے لے کر، اگر میں ایمان بچاؤں تو پھر یہ سارے پیسے مالکوں کو واپس کرنے پڑیں گے، پھر تو گھر میں گدھا بھی نہیں بچے گا، کار کہاں ہوگی۔ لہذا جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد، پر طبیعت ادھر نہیں آتی۔ شراب خانے کے عادی کیسے مسجد میں کیسے جائیں؟ جو رشیا اور چائنا اور امریکہ کی سیر کرنے کے عادی ہیں، وہ 2.5 لاکھ روپیہ بھر کے کس طرح اللہ کے گھر کے 4 پتھر دیکھنے کے لیے جائیں؟
لہذا بہت ساری قربانی دینی پڑتی ہے تب جا کے کہیں عاقبت سنورتی ہے. تو لہذا کوئی اس کان سے سنے یا اس کان سے سنے, اللہ کا قرآن گواہ ہے, پیغمبر خاتم کا فرمان گواہ ہے, بزرگان دین کا کلام گواہ ہے, تاریخ اسلام گواہ ہے کہ جب تک دو چیزیں ہم حاصل نہیں کریں گے آخرت والی زندگی کبھی ہماری سدھر نہیں سکتی. ایک نام ہے ایمان اور دوسری چیز کا نام ہے نیک کام. ادھر خالق نے دو مقام پیدا کیا ہیں, ایک کا نام ہے جنت, دوسرے کا نام ہے دوزخ. لہذا اگر مومن ہیں تو ہمارا مقام جنت ہے, اگر بے ایمان ہیں تو ہماری منزل جو ہے وہ دوزخ ہے, اگر نیکوکار ہیں تو ہمارا انجام جنت الفردوس کی جاگیر ہے, اور اگر شراب خار زناکار بدکار مکار عیار ہیں تو پھر یاد رکھو آخر انجام جہنم کے سوا کوئی اور نہیں ہے. چپ کر گئے ہو, معلوم ہوتا ہے مفت نازل کرنا طریقہ. جی یا اللہ, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, یا علی, نعرہ صلوات, اللہم صل علی محمد و آل محمد. پچھلے سال ایک لندن میں مجھ سے ایک بندے نے مسئلہ پوچھا, ہمارے ملک تھا, کہنے لگے مسلمان عمل میں ساری قوموں سے پیچھے کیوں ہیں. بڑا علمی سوال تھا, ساری قومیں بڑی دین و دیانت پر عمل کرتی, انگریزوں کو دیکھی ان کے عمل ذاتی کردار جیسا بھی ہے لیکن سودا کھرا بیچیں گے, وعدہ خلافی نہیں کریں گے, قانون کی پابندی کریں گے, ٹیکس ادا کریں گے, یہ کریں گے وہ کریں گے, لیکن ساری دنیا کے عیب مسلمانوں میں ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے کہا جہاں تک میری سمجھ میں آتا ہے جتنے مسلمانوں کے 73 فرقے ہیں یا کم و بیش سارے جنت کے ٹکٹ جیب میں ڈالے پھرتے ہیں. مولوی صاحبان نے اتنی جنت سستی کر دی ہے, سنی ہو یا شیعہ, دیوبندی ہو یا بریلوی, جس مسئلہ کو مذہب سے تعلق رکھتا ہے انہوں نے دو باتوں کا ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے, ایک یہ کہ مخالفوں کو جہنم میں دھکیلنا ہے, اپنے فرقے والوں کو مفت جنت میں لے جانا ہے. میں نے کہا ادھر ہمارے ہاں دیکھ لیے, پہلے اپنے گھر کی میں بات کروں, ہمارے ذاکروں مولویوں نے ہماری قوم کے ذہنوں میں یہ چیز بٹھا دی ہے کہ مم بکاؤ اب کاؤ تبا کا واجبت لہول جنہ, امام حسین علیہ السلام کی مجلس میں چلے جاؤ جب ذاکر مولوی کو جھوٹا سچا مصائب پڑھے تو دو آنسو بہاؤ بس تمہارے اگر آنکھ سے اتنا آنسو نکل آئے جسے مچھر کا پر تر ہو جائے جنت واجب ہے. پھر ہماری قوم کہتی ہے ہم تو ماشاءاللہ سیروں آنسو بہا چکے ہیں, تو جنت جب واجب ہو چکی تو نماز پڑھنے کے لیے گھٹنے کیوں رگڑیں, تے روزہ رکھنے کے لیے 16 گھنٹے منہ کیوں بند کریں, حج بیت اللہ پہ کیوں جائیں, تے زکاتیں کیوں دیں, تے خمس کیوں ادا کریں, جنت واجب. ادھر ہمارے معاف رکھنا سارے مذہب بیٹھے ہیں, ادھر بریلوی حضرات کہتے ہیں پیغمبر اکرم کا جشن میلاد مناؤ, 17 ربیع الاول کو جلوس نکالو تے پھر پیغمبر کی نعتیں پڑھو بس تمہارے لیے جنت واجب ہے, اور کوئی کرو یا نہ کرو جنت تمہارے لیے واجب ہو گئی ہے. بڑے عرصے کی بات ہے میں بس میں سفر کر رہا تھا, موٹر اس وقت نہیں تھی تو میں نے دیکھا وہاں ایک قوالی لگی ہوئی تھی, ہم ڈرائیور ہوتے ہیں کبھی ان سے کہا جائے تو وہ بند کر دیتے ہیں گانا بجانا, اور نہ کہا جائے کبھی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کہنے کے باوجود جو اپنی مرضی من مانی کاروائی کرتے ہیں, تو ماشاءاللہ بڑے سرتال کے ساتھ قوالی ہو رہی تھی, تو اس قوال نے کہا کہ جب ہماری قوالی ختم ہوئی بڑے سرتال کے ساتھ تو فرشتے بھی آئے ہوئے تھے, جن بھی آئے ہوئے تھے, انسان بھی آئے ہوئے تھے, جب ملائکہ آسمانوں پہ پہنچے تو خدا نے پوچھا کدھر گئے تھے.
فرشتوں نے کہا فلانی جگہ پیغمبر اکرم کی قوالی ہو رہی تھی، وہ سننے کے لیے گئے تھے. اللہ تعالی نے پوچھا قوالی کرنے والا کون تھا، کرانے والا کون تھا، سننے والے کون تھے؟ انہوں نے فرشتوں نے بتایا قوال قوال فلانا تھا، تے مالک فلانا، گوانے والا فلانا تھا، تے شرکت فرمانے والے فلانے تھے. اللہ تعالی نے حکم دیا سب کے اگلے پچھڑے گناہ معاف کر کے جنت واجب قرار دے دو. لہذا ہمارے ہاتھ میں بھی جنت کا ٹکٹ ہے، ہمارے بھائیوں کے ہاتھ میں بھی ہے. ادھر دیوبندیوں کو پٹی پڑھائی گئی کہ یہ جلوس نکالتے ہیں ان پر فیر کھول دو، یہ بڑے بدتی لوگ ہیں، ان کے جلوس روک دو، جلسے روک دو، ان پر فیر کھول دو، بس جنت تمہارے لیے واجب ہے. دہشت گردوں کو یہی پٹی پڑھائی جاتی ہے، ملک کو تباہ کرو، ملت کو برباد کرو، مخالفوں کی عورتوں کی عزت لوٹو، ان کے خون بہاؤ، بس جنت تمہارے لیے واجب ہے. تو میں نے اس سے بندے سے کہا کہ یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں میں بد عملی زیادہ ہے، کہ ہر فرقے کے مولویوں نے جنت اتنی سستی کر دی ہے کہ ہر فرقے کا ہر بندہ جنت کا ٹکٹ جیب میں ڈالے پھرتا ہے. پھر وہ نمازیں کیوں پڑھے، تے روزے کیوں رکھے، تے دیانتداری سے کام کیوں کرے، تے ٹیکس چوری کرنے سے دامن کیسے بچائے، تے ملاوٹ کرنے سے کیسے اپنے آپ کو محفوظ فرمائے. میرے دوستو یاد رکھو، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، اسلام قتل و غارت کا دین نہیں، یہ کسی کی عزت لوٹنے کا دین نہیں، کسی کا خون